Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله ان اللہ بما تعملون بصیر صدق اللہ العظیم. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم. تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، تو برائے بندگی ہے یاد رکھ، بحر سر افگندگی ہے یاد رکھ، ورنہ پھر شرمندگی ہے یاد رکھ، چند روزہ زندگی ہے یاد رکھ، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. تو نے منصب بھی اگر پایا تو کیا عہدہ، تو نے منصب بھی اگر پایا تو کیا، گنج سیم و زر بھی ہاتھ آیا تو کیا، سونے چاندی کا خزانہ بھی ہاتھ آیا، گنج سیم و زر بھی ہاتھ آیا تو کیا، دب دبا بھی اپنا قصر عالی شان بھی بنوایا تو کیا، دب دبا بھی اپنا دکھلایا تو کیا، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. قیصر و اسکندر و جم چل بسے، بڑے بڑے دنیا کے بادشاہ، قیصر و اسکندر و جم چل بسے، زال اور سہراب اور رستم، بڑے پہلوان اور بڑے بہادر لوگ، زال اور سہراب اور رستم چل بسے، کیسے کیسے شیر و زیغم چل بسے، سب دکھا کر اپنا دم خم چل بسے، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. کیسے کیسے گھر اجاڑے موت نے، کھیل کتنوں کے بگاڑے موت نے. ابھی آپ نے دیکھا چند دن پہلے حادثہ پیش آیا ہے، آگ لگنے کا دلی میں، اور وہ کوئی نوجوان اپنے دوست کو فون کر رہا ہے کہ اب میں بالکل بچنا ممکن نہیں ہے، سانس گھٹ رہا ہے، دم گھٹ رہا ہے، سانس لینا مشکل ہے، میرے بچوں کا خیال رکھنا، یہ اپنے دوست سے وہ کہہ رہا ہے، اور تھوڑی اسی گفتگو کے دوران ہی اس کی آواز بند ہو رہی ہے.
کیسے کیسے گھر اجاڑے موت کیسے نے کیسے گھر اجاڑے موت نے کھیل کتنوں کے بگاڑے موت نے پیلتن کیا کیا پچھاڑے موت نے سرو قد قبروں میں گاڑے موت نے ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے نفس اور شیطان نفس اور شیطان ہیں خنجر در بغل وار ہونے کو ہے اے غافل سنبھل آ نہ جائے دین و ایمام خلل باز آ ہاں باز آ اے بد عمل ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے ہو رہی ہے عمر مثل برف کم چپکے چپکے رفتہ رفتہ دم بدم سانس ہے ایک رہ روے ملک عدم دفعتن ایک روز یہ جائے گا تھم ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے ہے یہاں سے تجھ کو جانا ایک دن قبر میں ہوگا ٹھکانا ایک دن منہ خدا کو ہے دکھانا ایک دن اب نہ غفلت میں گنوانا ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے آخرت کی فکر کرنی ہے ضرور جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور عمر یہ ایک دن گزرنی ہے ضرور قبر میں میت اترنی ہے ضرور ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے آنے والی کس سے ٹالی جائے گی جان ٹھہری جانے والی جائے گی روح رگ رگ سے نکالی جائے گی تجھ پہ ایک دن خاک ڈالی جائے گی ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے زور یہ تیرا نہ بل کام آئے گا اور نہ یہ طول عمل کام آئے گا کچھ نہ ہنگامے اجل کام آئے گا ہاں مگر اچھا عمل کام آئے گا ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے بحر غفلت یہ تیری ہستی نہیں بحر غفلت یہ تیری ہستی نہیں دیکھ جنت اس قدر سستی نہیں رہ گزر دنیا ہے یہ بستی نہیں جائے عیش و عشرت و مستی نہیں ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے حسن ظاہر پر اگر تو جائے گا عالم فانی سے دھوکا کھائے گا یہ منقش سانپ ہے ڈس جائے گا رہنا غافل یاد رکھ پچھتائے گا ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے آج کی اس مجلس میں خاص طور پر جس چیز کو موضوع بنانے کا ارادہ ہوا ہے وہ نماز ہے. چونکہ ہماری ان مجلسوں کا جو مقصد ہے وہ اپنے لیے اور اپنے ساتھیوں کے لیے اپنے دوستوں کے لیے کچھ ایسی باتیں پیش کرنا ہے جو ہم سب کے لیے نصیحت کا سبب ہوں اور ہماری زندگی بدلنے کا ذریعہ ہوں. مختلف موضوعات پر بات کی جاتی ہے اور مقصد یہ ہے کہ ہم سب اچھے مسلمان بن جائیں اچھے انسان بن جائیں. اچھا مسلمان اچھا انسان بھی ہوتا ہے اور ہمارے زمانے میں
جو حالات ہیں تو ان حالات میں سب سے پہلے جو کرنے کا کام ہے وہ اپنے آپ کو بدلنا ہے. یعنی یوں سمجھ لیں کہ جیسے ایک کشتی چلانی ہے کسی آدمی کو, تو کشتی چلانے کے لیے طاقت چاہیے. اتفاق سے وہ بھوکا ہے اور کشتی میں کھانا بھی رکھا ہوا ہے, تو اس کی سب سے پہلی ذمہ داری کیا ہوگی کہ وہ اپنی بھوک دور کرے, کھانا کھائے تاکہ اس کے بدن میں طاقت آئے اور پھر وہ کشتی کو چلا سکے. اگر وہ کھانا نہ کھائے اور یوں ہی کشتی چلانے کی کوشش کرے تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ اس کے ہاتھ کشتی کا دباؤ سنبھال نہیں سکیں گے, کشتی ڈوب جائے گی. ہم مسلمانوں کا حال اسی طرح کا ہے کہ ہماری جو کشتی ہے اس وقت وہ ڈاواں ڈول ہے, اور اس کو چلانے کی جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا حال صحیح ہو جائے, ہمارا تعلق ہمارے مالک و مولا سے مضبوط ہو جائے, ہماری زندگی میں جو اونچ نیچ ہے وہ دور ہو جائے. ہم نے تو جتنا سوچا ہے اسی نتیجے پر پہنچے ہیں کہ سب سے پہلے ہر آدمی کو اپنی اصلاح کی فکر کرنی چاہیے, اپنے آپ کو بدلنے کی, اور اس کے بعد اپنے ساتھ والے, اپنے تعلق والے, اپنے محبت والے, اپنے اثر والے جتنے لوگوں تک وہ اپنی بات پہنچانے کی صلاحیت رکھتا ہو اور ان کے لیے ان کی بہتری کے لیے, ان کی زندگی اچھی بنانے کے لیے جو محنت آدمی کر سکتا ہو وہ کرنے کی ضرورت ہے. بے شک اس زمانے میں طرح طرح کے تقاضے امت کے سامنے ہیں اور ہمارے بڑے اپنے اپنے انداز میں ان تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے کوشاں ہیں, لیکن آپ اگر غور کریں گے تو پتہ چلے گا کہ امت کے جو عام لوگ ہیں, ہم جیسے عام افراد ہیں, امت جن آدمیوں کا نام ہے ان کے اندر اگر بھرپور طریقے پر تبدیلی نہیں آئی تو حالات ٹھیک ہونے والے نہیں ہیں. چونکہ حالات کا تعلق براہ راست اللہ تعالیٰ کے ارادوں کے ساتھ ہے. دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے, اور اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو جیسا دیکھنا چاہتے ہیں یہ بات پکی ہے کہ ہم ویسے نہیں ہیں. اور حالت یہ ہے کہ کوئی ایک چیز نہیں ہے جس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہو, ہر جگہ کمزوری ہے, ہر معاملے میں کمزوری ہے. تو اس لیے ہم تو یہی سمجھتے ہیں یہ بولنے والا بندہ تو بہت کمزور و گناہگار ہے, لیکن خیال یہی آتا ہے کہ جتنے علماء, جتنے مشائخ, جتنے مصلحین, جتنے صاحب نسبت لوگ ہیں مسلمانوں میں, ان سب کو پوری سرگرمی کے ساتھ, محنت کے ساتھ, کسی کا انتظار کیے بغیر, دعوت والے جذبے کے ساتھ, اور ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفیقی الا باللہ, اس نیت اور جذبے کے ساتھ مسلسل کام کرنا چاہیے. اللہ کا فضل ہے بہت سارے لوگ یہ کام کر رہے ہیں, بہت سارے مشائخ علماء کر رہے ہیں, لیکن جتنی ضرورت ہے اتنا کام نہیں ہو رہا ہے. اللہ تعالی ہم سبھی کو
اپنی اپنی ذمہ داریاں صحیح طور پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو اپنے آپ کو بدلنے کا مسئلہ ہے, اور ہم جب انگلی رکھیں گے اپنی بیماریوں پر, خاص طور سے آپ سے یہی کہنا ہے جو نئے حضرات ہیں وہ اس مضمون کو بہت غور سے سمجھیں, جن حضرات سے عام طور سے ملاقات ہوتی رہتی ہے ان کے سامنے یہ بات ہم بار بار کرتے ہیں اور کر چکے ہیں کہ اصل مسئلہ ہے اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی فکر. ہمارا اصل عیب یہ ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی کو دوسرے کے عیب دکھائی دیتے ہیں, اپنے نہیں دکھائی دیتے. یہ عام مرض ہے ہمارا, جس کو دیکھو ہر آدمی دوسروں کے بارے میں بات کر رہا ہے. آپ یعنی ایمانداری سے حساب لگا لیں کہ صبح سے شام تک جتنے لوگوں سے آپ کی ملاقات ہوتی ہے, یا خود آپ دوسروں کے ساتھ جو باتیں کرتے ہیں دوسرے آپ سے جو باتیں کرتے ہیں, یا آپ کسی جگہ پہنچے وہاں جو باتیں ہو رہی ہوں, تو ایمانداری سے بتائیے کہ بولنے والا کوئی بھی آدمی کیا بات کرتا ہے. یہی ہوتی ہے نا بات کہ فلاں کو ایسا کرنا چاہیے تھا اس نے نہیں کیا, فلاں کو ایسا کرنا چاہیے تھا اس نے نہیں کیا, یا فلاں ایسا کر رہا ہے اس کی برائی کرتے ہیں. کسی کو نہیں سنیں گے آپ کہ وہ یوں کہے کہ بھائی میں مجھے فکر ہے, میرے حالات اچھے نہیں ہیں, مجھ سے غلطیاں ہو رہی ہیں, مجھے اپنا ٹھیک کرنے کی فکر ہے. یہ کوئی نہیں کہتا, اور نہ اس کی محنت کرتا ہوا نظر آتا ہے. علماء نے لکھا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے خوش ہوتے ہیں تو اس کو اپنے عیب دیکھنے کی توفیق ہوتی ہے, اور جب کسی بندے سے ناراض ہوتے ہیں تو اس کو دوسروں کے عیب دکھائی دیتے ہیں. آپ سوچئے ذرا اس کا کیا مطلب نکلا کہ جو آدمی دوسروں کے عیب دیکھ رہا ہے اس کو اس سے اللہ تعالیٰ راضی نہیں ہے. اور ہم میں سے اکثریت کا حال اس وقت یہی ہے کہ ہم سبوں کو دوسروں کے عیب نظر آتے ہیں, اپنا عیب نظر نہیں آتا. یہ ایسا ہے جیسے ہم بھی اپنا مکان بنا رہے ہوں اور ہمارا پڑوسی بھی اپنا مکان بنا رہا ہو, مگر ہم یہ عقل مندی کریں کہ روزانہ کھڑے ہو کے اپنے پڑوسی کے مکان پہ جا کر نظر ڈالا کریں کہ کام صحیح ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا, اور وہاں مستری کو بتائیں کہ تم نے یہ کام غلط کیا, یہ اینٹ صحیح نہیں لگائی, یہاں مسالہ صحیح نہیں لگا, یہاں جو ہے پلر صحیح نہیں بنایا. وہاں پڑوسی کے مکان کی نگرانی کریں اور اپنے مکان کو نہ دیکھیں, تو اچھا کس کا بنے گا مکان؟ پڑوسی کا بنے گا, ہمارا تو خراب ہو جائے گا. ایمانداری سے سوچ کے بتائیے کیا یہی کام ہم سب نہیں کر رہے ہیں؟ کیا خیال ہے یہی ہو رہا؟ تو نے ایسا کیا, تو نے ایسا کیا, اس نے ایسا کیا, وہ اسی میں لگے ہوئے ہیں. اگر ہر آدمی کے دل میں یہ فکر ہو جائے کہ میں ٹھیک ہو جاؤں تو سب ٹھیک ہو جائیں گے, مگر ایسا لگتا ہے جیسے ہم اچھا بننے میں دوسروں کا فائدہ سمجھتے ہیں کہ اسے فائدہ ہو جائے گا میرے اچھا بننے سے, لہذا میرا تو برا ہی رہنا ٹھیک ہے. ایسا محسوس ہوتا ہے, خاص طور پر وہ معاملات جن کا بندوں سے تعلق ہے. یعنی مثلا آپ کسی سے یہ کہیں کہ دیکھو دوسرے بندوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا چاہیے, تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے, تو آدمی کیا سوچتا ہے کہ لو جی میں تو اخلاق سے پیش آؤں اور وہ ڈھنگ سے بات نہیں کرتا تو میں کیا کروں گا اس طرح اخلاق سے پیش آ کے؟ اس کا مطلب ہوا کہ آپ کے اخلاق کا ثواب اس کو ملے گا. آپ کو تو اپنے اخلاق کا حساب دینا ہے اللہ کے یہاں جا کے کہ آپ کیسے بات کرتے تھے. وہ اگر غلطی کر رہا ہے تو سزا اسے ملے گی, مگر ہم ایسا سمجھتے ہیں شاید کہ ہم اگر نیک ہوئے تو ثواب اسے ملے گا, لہذا اسے ثواب نہیں دلوانا, اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کرنا. ایسا ہو رہا ہے, غلط بات ہے. ہر آدمی سوچ لے.
بات کہنے کا یہ مفہوم بالکل نہیں ہوتا کہ بولنے والا اپنے آپ کو اچھا سمجھ کے کہہ رہا ہے، بس تھوڑا سا احساس کا فرق ہوتا ہے اور کچھ نہیں ہے، ورنہ اللہ کی نظر میں آپ میں سے کون کتنا اچھا ہے اور کتنا کیا درجہ رکھتا ہے اس کا کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ ہم تو کہتے ہیں، ہر جگہ کہتے ہیں، یہاں بھی بات آ گئی تو کہتے ہیں کہ ہمارا خیال تو، ہماری نیت تو یہ ہوتی ہے کہ ہم کہیں جا رہے ہیں تو وہاں کے لوگوں کے ساتھ مل کر ہم دعا کریں گے اور توبہ کریں گے اللہ سے، تو شاید وہاں کے لوگوں کے ساتھ مل کر ہماری توبہ قبول ہو جائے، اس نیت سے ہم جاتے ہیں۔ لیکن ہر آدمی یہ احساس پیدا کرے اپنے اندر، یہ کوئی جلسہ نہیں ہے کہ وہاں جلسے میں آ کر آپ تقریریں سنیں اور خوش ہو جائیں کہ بہت اچھے اچھے بیانات ہوئے ہیں، بلکہ یہ تو ایک فکر پیدا کرنے کی کوشش ہے۔ تو ہر آدمی یہ طے کرے کہ یہاں بیٹھ کر ارادہ کر کے جانا ہے کہ اپنے آپ کو بدلنا ہے۔ بدلنے کے علاوہ تو چارہ نہیں ہے نا، سوچیں، بدلے بغیر کام چل سکتا ہے؟ یعنی جیسے ہیں ابھی، ہر آدمی غور کرے اپنے اپنے بارے میں، ہر آدمی سوچے ایک آدھے منٹ، چند سیکنڈ کے لیے کہ جیسا میں ہوں ابھی، ایسے ہی اگر اللہ میاں نے بلا لیا تو اللہ میاں ہم سے راضی ہوں گے؟ کیا اندازہ ہے؟ بالکل سیدھے جنت میں پہنچا دیں گے ہمیں، ایسا لگتا ہے؟ سوچیں ذرا اس بات کو، میں کوئی جلدی نہیں کر رہا ہوں، غور کریں اس پر کہ اگر اسی حال میں ہمیں اللہ تعالیٰ بلا لیں تو ہمارا کام ٹھیک ہے، معاملہ ٹھیک ہو جائے گا، سیدھے جنت میں پہنچ جائیں گے؟ امید تو نہیں ہے۔ یوں اللہ کی مرضی کی بات الگ ہے، وہ کچھ لوگوں کے دل میں وہ بات آ رہی کہ ہو سکے اللہ بھیج دے، یوں تو اللہ تعالیٰ کافروں کو بھی جنت میں بھیج دے تو کون ہاتھ پکڑے گا اللہ کا؟ اللہ کو اختیار ہے، لیکن جو اللہ نے بتایا ہے اس کی روشنی میں میں پوچھ رہا ہوں کہ ہم لوگ جیسی زندگی گزار رہے ہیں، شاید ہمیں ابھی پوری طرح بات واضح ہم نہیں کر سکے، ہم نماز کیسی پڑھتے ہیں یہ دیکھ لیں، ہم بیوی بچوں کا کتنا حق ادا کرتے ہیں یہ دیکھ لیں، ہم پڑوسیوں کا کتنا حق ادا کرتے ہیں یہ دیکھ لیں، ہم معاملات کیسے کرتے ہیں یہ دیکھ لیں، ہماری کمائی کیسی ہے، اس میں کوئی پیسہ حرام کا تو نہیں ہے یہ دیکھ لیں، ہمارے اخلاق کیسے ہیں لوگوں کے ساتھ، جن جن لوگوں کا ہم پر حق ہے وہ حق ہم نے ادا کیا یا نہیں کیا، اللہ کی طرف سے جو زکوٰۃ فرض ہوتی ہے پوری پوری ہم نے ادا کر رکھی ہے یا نہیں کر رکھی ہے، اگر ہمارے اوپر حج فرض ہے وہ ہم نے ادا کیا ہوا ہے یا نہیں کیا ہوا ہے، روزے ہم کس طرح رکھتے ہیں، ہم عبادتیں کس طرح کرتے ہیں، ساری چیزوں پہ غور کر لیں تو پھر سوچیں کہ اگر ایسے ہی حال میں ہم اللہ کے یہاں چلے گئے تو سیدھے جنت میں جائیں گے؟ ہو سکتی ہے امید؟ نہیں، بالکل امید نہیں۔ اچھا تو پھر آدمی سوچے کہیں اور جانے کا ارادہ ہے جنت کے علاوہ، اس کو بھی سوچے نا، جنت کے علاوہ بھی کہیں جانے کا ارادہ ہے کیا؟ یعنی واقعی کچھ تھوڑا سا ذہن بنا رکھا ہے کیا کہ تھوڑے دنوں کے لیے وہاں بھی ہو لیں گے؟ نعوذ باللہ، اللہ ہم سب کو بچائے، ہمارے بس کی بات نہیں ہے کہ ایک منٹ کے لیے بھی جہنم میں جائیں۔ جہنم میں جانا تو بہت بڑا مسئلہ ہے، جہنم کے سینکڑوں سال کی مسافت پر پہنچنا بھی آسان نہیں ہے، تو کون تیار ہے جہنم میں جانے کے لیے؟ کوئی ہے تیار؟ جب نہیں تیار ہیں تو پھر بدلنا پڑے گا یا ایسے چلے گا کام؟ بدلنا پڑے گا نا، اور بدلنا کب پڑے گا؟ نہیں، بہت سارے جوانوں نے تو یہ سوچ رکھا ہے کہ ابھی ذرا کھیلنے کودنے کے دن ہیں، 50 سال کی عمر جب ہو جائے گی تب دیکھیں گے، کیا خیال ہے؟ ایسا ہی بیٹھا ہوا ہے ذہنوں میں۔ اور جوانوں کو کیا کہتے ہیں؟ ہم بڈھوں کا حال یہی ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی کم سے کم 30-35 سال 40 سال تو رہیں گے، اور اس سے جلدی نہیں آنے کی۔ یہ سب کے دلوں میں غفلت بیٹھی ہوئی ہے، جبکہ سب کو پتا ہے ابھی یہاں پوچھ لیا جائے کہ یہاں سے زندہ اٹھ کے جانے کا کس کو یقین ہے، ہاتھ اٹھاؤ، ہے کسی میں ہمت ہاتھ اٹھانے کی؟ کہ میں جو ہے ایک گھنٹے تک یہ جو بیان ختم ہونے تک میں زندہ رہوں گا، کوئی نہیں کہہ سکتا۔ اس کا مطلب یہ ہوا ہمیں اپنے آپ کو ابھی بدلنے کی ضرورت ہے، تو ارادہ کر لیں،
ارادہ اب کر لیں اور اس کی محنت شروع کر دیں, چونکہ وہاں جائے بغیر تو رہ نہیں سکتے, دنیا تو چھوڑنی پڑے گی. اور کب چھوڑنی پڑے گی؟ اللہ کے ہاں مقرر ہے مگر ہمیں پتہ نہیں ہے ہمارا کیا حال ہے. بہت سے لوگ حج کو جاتے ہیں تو حج کمیٹی والے ان کو یہ کہتے ہیں کہ دیکھو ویزا لگ گیا اور ٹکٹ بن گیا, سب کچھ ہو گیا آپ کا, اب کون سی تاریخ میں آپ کو جانا ہے یہ ہم دو دن پہلے بتائیں گے. ایسا ہوتا ہے نا بہت سی مرتبہ. تو اب بتائیے وہ حاجی صاحب جو جانے والے ہیں کیا کرتے ہیں؟ پوری تیاری کر کے رکھتے ہیں, جو کپڑے وپڑے لے جانے ہیں, جو سامان لے جانا ہے وہ بیگ تیار, جبکہ دو دن پہلے فون آئے گا, دو دن پہلے پتہ چل جائے گا کہ پرسوں کو جانا ہے, تو اس کے لیے سب چیز تیار رکھتے ہیں. جو حج میں کپڑے لے جانے ہیں ان کو یہاں نہیں پہنے کے کبھی دھونے پڑیں, تیاری کر کے بوری رکھی جائے گی دو دن پہلے پتہ چلنے کے باوجود, اور ایک مہینے کا سفر, 40 دن کا سفر. اللہ تعالیٰ تو 2 منٹ پہلے بھی نہیں بتاتے کہ کب جانا ہے. تو وہاں کی تیاری تو ہر وقت رہنی چاہیے نا, ہر وقت آدمی کو یہ یاد رہے کہ مجھے اللہ کے یہاں جانا ہے. تو اس لیے اپنے آپ کو ہمیں بدلنا ہے. اب اگر ہم نماز کے بارے میں بات کرنا چاہیں تو پتہ چلے گا کہ بسم اللہ تو یہیں سے ہونی ہے. ہم نے باقاعدہ موضوع بنا کر نماز پر عام طور سے مجلسوں میں گفتگو اب تک نہیں کی ہے, لیکن آج تھوڑی دیر کے لیے اسی پر بات کرنا چاہتے ہیں. نماز کا معاملہ, کوئی بھی مسلمان نماز کی اہمیت سے ناواقف نہیں ہے. سب لوگ جانتے ہیں کہ نماز کی شریعت میں کتنی اہمیت ہے, لیکن دو باتیں, ایک تو یہ کہ کوئی سی بھی نماز آدمی نے چھوڑی تو حساب دینا پڑے گا. جب سے بالغ ہوا اس وقت سے لے کر مرنے تک روزانہ کی 5 وقتوں کی نماز کا حساب اللہ تعالیٰ کو دینا ہے, اور سب سے پہلے دینا ہے. آپ کو پتہ ہے نا, جب آدمی امتحان میں پرچہ لکھتا ہے, جو لڑکے اسکول میں یا مدرسے میں پڑھتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ آدمی پرچے کو دیکھنے کے بعد یہ سوچتا ہے کہ میرے لیے سب سے آسان سوال کون سا ہے جو میں اچھا کر سکوں, تو اچھے والے سوال کو پہلے کرتا ہے. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ممتحن جب نظر ڈالے گا اور پہلا سوال اس کو اچھا نظر آئے گا تو اس کی, بھائی یہ باہر کون بات کر رہے ہیں سڑک پر, ان سے کہیے یہاں بات نہ کریں, مسجد میں آواز آ رہی ہے, وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم سڑک پہ بول رہے ہیں. آہستگی سے روکیں, نرمی سے. تو کیا کہہ رہا تھا, ہاں کہ ممتحن جب دیکھے گا پہلا سوال دیکھے گا کہ بھائی بہت اچھا ہے, تو اس کی رائے اچھی ہو جائے گی, پھر اگلے اس میں ذرا نرم رہے گا معاملہ. پہلا سوال اچھا ہو جائے تو سارا سوال اچھا سمجھا جاتا ہے, پرچہ اچھا سمجھا جاتا ہے. پہلا خراب ہو جائے تو باقی پرچہ خراب ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے. آپ سوچیں کہ نماز کا حساب ہوگا سب سے پہلے, اگر اسی میں گڑبڑ ہو گئی تو آگے کیا ہوگا. اس لیے پہلا مسئلہ تو یہ ہے, پہلی ذمہ داری تو یہ ہے ہم میں سے ہر آدمی کی کہ ہر آدمی 5 وقت کا پکا نمازی بن جائے. سیدھی سیدھی بات ہے اردو میں بالکل. اب آپ سوچیں جب 5 وقت ہر آدمی کو نماز پڑھنا ضروری ہے تو غور کرنا ہے کہ ہم میں یہ کام کتنے آدمی کر رہے ہیں اور کتنے چھوڑ رہے ہیں. ہم جیسے لوگ جو ذرا امید کا مزاج رکھتے ہیں, حسن ظن کا مزاج رکھتے ہیں, عام طور سے ہمارا خیال یہ ہے کہ شاید 10-15% مسلمان نماز پڑھتے ہیں, مگر جو جاننے والے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ایسا بھی نہیں ہے, اتنے بھی نہیں ہیں, 100 میں 15 بھی نہیں ہیں, 10 بھی نہیں ہیں. پابندی سے نماز پڑھنے والے میں نے سنا ہے لوگوں سے کہ 2% ہیں جو 5 وقت کی نماز پابندی سے صحیح طور پر پڑھتے ہوں, 2%. اور یوں
کبھی کبھی کی پڑھنے والے 10-12% ہیں. ایک تعداد وہ ہے جو جمعہ پڑھتی ہے, لیکن ایک اچھی خاصی بڑی تعداد مسلمانوں میں وہ بھی ہے جو جمعہ بھی نہیں پڑھتی. تو سوچیں ذرا کہ ہم میں کتنے لوگ 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھ رہے ہیں, اور ہم میں کا مطلب ہمارے مرد بھی اور ہماری عورتیں بھی اور ہمارے نوجوان بچے بھی. یہاں جتنے لوگ موجود ہیں اکثر وہ ہیں جو نمازی ہیں, لیکن ہر آدمی اپنے گھر پہ نظر ڈال لے کہ اس کے گھر میں کتنے لوگ نمازی ہیں, اس کی بیوی نمازی ہے یا اس کے والدین نمازی ہیں یا اس کے بہن بھائی نمازی ہیں یا اس کے بچے نمازی ہیں. ہر آدمی سوچے اور سوچ کر فیصلہ کرے کہ ہو کیا رہا ہے. وہ عمل, وہ عبادت, وہ فریضہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندوں کے اوپر سب سے پہلے مقرر ہے کہ ایمان کے بعد اسی کا درجہ ہے, اس کو پورا کیے بغیر چارہ نہیں ہے. اس کے معاملے میں ہم لوگوں کا یہ حال ہے کہ ہم پابندی اس کی نہیں کر رہے ہیں, ہم میں سے اکثر لوگ نہیں کر رہے ہیں. تو آپ بتائیں کہ ہمارا کام کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے. نماز, قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے نماز کے بارے میں ایک عجیب بات کہی ہے, اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ نماز نہ پڑھنے کی اصل وجہ کیا ہوتی ہے. ارشاد فرمایا وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. نماز ان لوگوں پر بھاری ہے, نماز سب لوگوں پر بھاری ہے سوائے ان لوگوں کے جو ڈرنے والے ہیں, جن کو اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ انہیں اپنے رب سے ملنا ہے اور اس کے پاس لوٹ کر جانا ہے. قرآن کے ان الفاظ سے کیا پتہ چلا کہ آدمی نماز کی پابندی اس وقت کرتا ہے جب اس کے دل میں آخرت کا پختہ یقین ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو لوگ نماز کی پابندی کرنے والے نہیں ہیں ان کے دلوں کے اندر آخرت کا پختہ یقین نہیں ہے. سوچیں یہ تو کتنی خطرناک بات ہو گئی. ایک مسلمان اور اس کے دل میں اللہ تعالیٰ سے ملنے کا پکا یقین نہ ہو, یہ اس کے لیے ایمان کی کمزوری کی علامت ہے. تو ہمارے لیے بہت زیادہ خطرناک بات ہو گئی کہ ہم لوگ نماز چھوڑ دیں. نماز کا چھوڑنا یہ گویا کہ اپنے دین کو ناقص کرنا ہے. جب نماز فرض ہوئی آپ سوچیں ذرا کہ اللہ تعالیٰ نے نماز جو مسلمانوں کے اوپر 5 نمازیں فرض کیں وہ کہاں کی سب کو پتہ ہے نا, وہ تو یاد رہتا ہے معراج میں. معراج یاد ہے اکثر لوگوں کو, لیکن سوچیں کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے معراج میں بلایا اور اپنا دیدار کرایا اور وہاں ان کو 5 نمازوں کا تحفہ عطا کیا. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مقام تھا کہ اللہ تعالیٰ ان کو عرش پر بلا کر اپنا دیدار کرائیں اور اس طرح ان کی معراج ہو. عام مسلمان کے لیے, عام انسان کے لیے معراج یہ ہے کہ وہ 5 وقت اللہ کے سامنے سر جھکا دیا کرے. یہ معراج ہے مسلمانوں کی نماز. حدیث میں اس کی تفصیل بیان کی گئی ہے. میں اس روایت کو نقل کرتا ہوں بلکہ اس میں سے پڑھتا ہوں. جب نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم معراج جو شروع ہوئی تھی بیت المقدس سے شروع ہوئی تھی, اس کا تذکرہ کیا گیا ہے کہ معراج کی شب بیت المقدس میں مسجد اقصیٰ کے دروازے پر پہنچے
یہ امام سیوطی کی درر منصور سے نقل کیا ہے. تو وہاں ایک جگہ حوران جنت کو بیٹھے ہوئے دیکھا. حوروں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا. آپ نے پوچھا تم کون ہو؟ انہوں نے کہا نحن خیرات حسان نساء قوم ابرار. ہم خوبصورت خیر والی اور نیک لوگوں کی بیویاں ہیں اور ہم آپ کے پیچھے نماز پڑھنے آئی ہیں. وہاں سے آپ چلے مسجد اقصیٰ کے اندر پہنچے تو ساری مسجد کو نمازیوں سے بھرا ہوا پایا. ایک دراز قامت خوبصورت بزرگ کو نماز میں مشغول دیکھ کر پوچھا کہ یہ کون ہیں؟ تو جبریل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ آپ کے جد امجد حضرت آدم علیہ السلام ہیں. ایک اور نورانی شکل و صورت والے بزرگ کو نماز پڑھنے دیکھا جن کے سر اور داڑھی کے بال سفید تھے. پوچھا جبریل یہ کون ہیں؟ کہا ابراہیم خلیل اللہ ہیں. ایک اور بزرگ کو دیکھا جن کی رنگت سانولی سلونی بڑی منموہنی تھی, چہرے پر جلال کے آثار نمایاں تھے. پوچھا جبریل یہ کون ہیں؟ عرض کیا کہ اللہ کے عاشق صادق حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں. الغرض نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہاں پہنچتے ہی حضرت جبریل نے اذان کہی, آسمان کے دروازے کھلے, فرشتے قطار اندر قطار آسمان سے نازل ہوئے. جب ساری مسجد اندر سے بھر گئے, اندر باہر سے بھر گئی, تو ملائکہ ہوا میں صف بستہ ہوئے حتیٰ کہ زمین و آسمان کا خلا پر ہو گیا. جبریل علیہ السلام نے اقامت کہی تو صف بن گئی. امام کا مصلی خالی تھا. جبریل علیہ السلام نے امام الاولین والآخرین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کر کہا کہ اللہ کی مخلوق میں آپ سے افضل کوئی نہیں ہے, آپ امامت فرمائیں. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت نماز پڑھائی. اس کے بعد جبریل علیہ السلام نے کہا کہ آپ کے پیچھے 124,000 انبیاء اور آسمان کے خاص خاص فرشتوں نے نماز پڑھی ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رف رف کی سواری ملی. آپ آسمانوں پر تشریف لے گئے. وہاں جو ملائکہ کا قبلہ ہے وہاں بھی پہنچ کر آپ نے نماز پڑھی. اللہ, نماز کے بعد آپ نے دو طرح کے لوگ دیکھے. ایک گورے چٹے سفید رنگ کے جن کے لباس سفید تھے, دوسرے وہ جن کے چہرے سیاہ اور کپڑے میلے تھے. آپ نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ کہا گیا کہ روشن چہروں والے آپ کی امت کے نیک لوگ ہیں اور کالے چہروں والے آپ کی امت کے گناہگار ہیں. آپ نے گناہگاروں کے لیے شفاعت کی. اس کے بعد آپ سدرۃ المنتہا پر پہنچے اور وہاں سے جبریل علیہ السلام نے کہا اب آگے میں نہیں جا سکتا, آپ اکیلے جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے جہاں اللہ تعالیٰ کی تجلیات خاصہ آپ کو ملی, اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا کہ ہم نے آپ کی امت پر 50 نمازیں فرض فرما دیں. 50 نمازیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جس کیفیت میں تھے آپ سمجھ سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی تجلیات کی کیفیت, اللہ تعالیٰ کی تجلیات خاصہ کی کیفیت. ظاہر ہے کہ اس جیسی تجلیات تو آپ کو کبھی اس سے پہلے ملی نہیں ہوں گی. وہ عجیب قرب کا وقت تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حالت میں 50 نمازیں اللہ نے فرمائی, آسانی سے ان کو قبول کیا. قبول کرنا ہی تھا. حضور کو جو کیفیت اس وقت حاصل تھی قرب کی اللہ تعالیٰ کے, تو ظاہر ہے کہ نماز تو اس میں انعام محسوس ہو رہی تھی. آپ نے امت کے لیے 50 نمازوں کو قبول فرمایا اور وہاں سے آپ چلے. راستے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ کو کیا تحفہ ملا؟ تو بتایا کہ میری امت کے لیے 50 نمازیں فرض کی گئی ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا مجھے تجربہ ہے, میری امت کے اوپر 2 نمازیں تھیں, وہ بھی پڑھنا ان کے لیے مشکل تھا. آپ کی امت 50 نمازیں کیسے پڑھے گی؟ جائیے اور کچھ کمی کرا دیجئے. لہذا واپس گئے تو اللہ تعالیٰ نے کہا 5 نمازیں کم کرتے ہیں, 45 رہ گئیں. پھر موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی, انہوں نے پھر وہی مشورہ دیا, پھر واپس گئے, 5 پھر کم ہو گئیں. اس طرح سے ہوتے ہوتے 5 جب رہ گئیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب یہ باقی رہیں گی. ما یبدل القول لدیا, یہ بھی بتا دیا کہ میرے یہاں قول نہیں بدلتا. 5 نمازیں ہم نے فرض کی ہیں
اور یہ حقیقت میں 50 نمازوں کے برابر ہیں. میری آپ کی امت کو 5 نمازوں میں 50 نمازوں کا ثواب ملے گا. اس کے بعد امت کے لیے گویا یہ تحفہ مل گیا جس کے ذریعے سے ہر بندے کو اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے. نماز کی جو فضیلتیں ہیں وہ عجیب و غریب ہیں. ہمارے حضرت نے مختلف احادیث سے یہ چیزیں نقل کی ہیں اور خاص طور سے حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے منبہات میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ جو آدمی اوقات کی پابندی کے ساتھ نماز کی محافظت کرتا ہے اللہ تعالیٰ 9 چیزوں سے اس کی عزت کرتے ہیں. نمبر 1، اس کو اپنا دوست بنا لیتے ہیں، محبوب بنا لیتے ہیں. نمبر 2، اس کو صحت عطا کرتے ہیں. آپ یقین کریں نماز کا صحت میں بہت اچھا اثر ہوتا ہے. نماز پڑھنے سے، صحیح طریقے پر نماز پڑھنے سے صحت بنتی ہے آدمی کی. تیسرے، فرشتے اس کی حفاظت کرتے ہیں. حفاظت کے لیے سارے مسلمان پریشان ہیں، اگر سب کے سب نماز کی پابندی کرنے لگیں تو حفاظت کے لیے کچھ اور کرنے کی ضرورت پڑے گی؟ سوچیں ذرا، سب نماز پڑھنے لگیں تو ویسے ہی دنیا ڈر جائے گی، ہر جگہ تو نمازی نظر آئیں گے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتوں کی حفاظت مل جائے گی. فرشتے حفاظت کرتے ہیں. آپ یقین کریں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو اہل ایمان کی حفاظت کے لیے اور خاص طور سے متقی لوگوں کی حفاظت کے لیے باقاعدہ مقرر کر رکھا ہے اور وہ مختلف مصائب کے موقع پر ان کی حفاظت کا کام کرتے ہیں. نمبر 4، اس کے گھر میں برکت عطا کرتے ہیں. نمبر 5، اس کے چہرے پر نیک لوگوں کا نور ظاہر ہوتا ہے. نمبر 6، اس کا دل نرم کر دیتے ہیں. نمبر 7، روز محشر پل صراط سے بجلی کی طرح وہ گزر جائے گا. نمبر 8، جہنم سے نجات ملے گی. نمبر 9، جنت میں صالحین اور نیک لوگوں کا ساتھ اس کو ملے گا. ایک دوسری روایت ہے منبہات میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نماز دین کا ستون ہے اور اس میں 10 خوبیاں ہیں. چہرے کی رونق ہے، دل کا نور ہے، بدن کی راحت اور تندرستی کا سبب ہے، قبر کا انس ہے یعنی قبر میں جی لگنے کا ذریعہ ہے. آپ سوچیں ذرا، قبر میں کس حال میں ہوں گے ہم؟ کوئی رشتہ دار نہیں، کوئی گھر والا نہیں، کوئی دوست نہیں، کوئی نہیں. دنیا میں سب سے مشکل قید قید تنہائی ہوتی ہے، اکیلا رہنے کی قید. اور قبر میں کیا ہوگا؟ دنیا کی قید میں تو پھر بھی یہ امید ہے کہ بھائی گھر والے ہفتے میں آ کے مل لیں گے، مہینے میں آ کے مل لیں گے، اور 2-4 سال، 10-5 سال جس کی جیسی قید ہے اس کے بعد چھوٹ جائے گا تو گھر پہنچ جائے گا. لیکن قبر میں تو کچھ بھی نہیں ہوگا. قبر میں جو تنہائی ہے، جو وحشت ہے، اس کا علاج یہی ہے کہ آدمی دنیا کے اندر نماز پڑھے. قبر میں انس کا ذریعہ ہے. نمبر 5، اللہ تعالیٰ کی رحمت اترنے کا ذریعہ ہے. نمبر 6، آسمان کی کنجی ہے، یعنی انسان کی نماز کا جو عمل ہے وہ آسمانوں کو کھولتا ہوا اوپر چلا جاتا ہے. نمبر 7، اعمال نامے کے ترازو کا وزن ہے. نمبر 8، اللہ تعالیٰ کی رضا کا ذریعہ ہے. نمبر 9، جنت کی قیمت ہے. نمبر 10، دوزخ سے آڑ ہے. فقی ابو اللیس نے رحمۃ اللہ علیہ نے تنبیہ الغافلین میں حدیث نقل کی ہے کہ نماز اللہ تعالیٰ کی رضا کا ذریعہ ہے، فرشتوں کی محبوب چیز ہے، انبیاء علیہ السلام کا طریقہ ہے، نماز سے معرفت کا نور پیدا ہوتا ہے، نماز سے دعا قبول ہوتی ہے، رزق میں برکت ہوتی ہے، نماز ایمان کی بنیاد ہے، بدن کے لیے راحت ہے، دشمن کے لیے ہتھیار ہے، نمازی کے لیے سفارشی ہے، قبر کا چراغ ہے اور قبر میں دل بہلانے والی ہے، منکر نکیر کے سوال کا جواب ہے، قیامت کی دھوپ میں سایہ ہے اور اندھیرے میں روشنی ہے، جہنم کی آگ سے بچاؤ ہے، اعمال کی ترازو کا وزن ہے، پل صراط سے جلدی گزارنے والی ہے اور جنت کی کنجی ہے. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے منبہات میں ایک اور حدیث نقل کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھے 3 چیزیں پسند ہیں، خوشبو، نیک بیوی اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، مجھے بھی 3 چیزیں پسند ہیں، آپ کے چہرے کا دیدار کرنا، اپنا مال آپ پر خرچ کرنا
اور یہ بات کہ میری بیٹی آپ کے نکاح میں ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا مجھے بھی تین چیزیں پسند ہیں، امر بالمعروف کرنا، نہی عن المنکر کرنا، اور پرانا کپڑا پہننا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا مجھے بھی تین چیزیں پسند ہیں، بھوکوں کو کھانا کھلانا، ننگوں کو کپڑا پہنانا، اور قرآن کریم کی تلاوت کرنا. حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا مجھے بھی تین چیزیں محبوب ہیں، مہمان نوازی کرنا، گرمی میں روزہ رکھنا، اور جہاد میں تلوار چلانا. اتنے میں جبریل علیہ السلام نازل ہوئے اور فرمایا مجھے بھی تین چیزیں محبوب ہیں، بھولے ہوئوں کو راستہ دکھانا، نیک غریبوں سے محبت رکھنا، اور عیالدار غریبوں کی مدد کرنا. اس کے بعد جبریل علیہ السلام نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ کو بھی تین چیزیں محبوب ہیں، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا کہ بندے اللہ کی راہ میں خرچ کریں، فاقے پر صبر کرنا، اور گناہ پر ندامت کے ساتھ رونا. ہمارے حضرت نے اپنے ایک بیان میں یہ حدیث سنانے کے بعد فرمایا کہ ہم بھی اس کے اتباع میں کہتے ہیں کہ ہمیں بھی تین چیزیں بہت پسند ہیں، اللہ سے محبت کرنا، رسول اللہ سے محبت کرنا صلی اللہ علیہ وسلم، اور اہل اللہ سے محبت کرنا. اللہ سے محبت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، اور اللہ والوں سے محبت، یہ تین چیزیں پسند ہیں. امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، شفیق بلخی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم نے پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں میں پایا. قبر کا نور تہجد کی نماز میں پایا، منکر نکیر کے سوال کا جواب تلاوت قرآن میں پایا، قیامت کے دن کی پیاس سے بچاؤ روزے میں پایا، پل صراط سے جلدی گزرنے کو صدقہ خیرات میں پایا، اور روزی کی فراخی کو چاشت کی نماز میں پایا. نماز کا جہاں تک معاملہ ہے، ذرا سا آپ اس پر بھی غور کریں کہ ہم لوگ نماز، یہ پہلا مسئلہ تو ہے نماز پڑھتے نہیں ہیں. کتنی بڑی تعداد ہے ہم میں سے جو نماز نہیں پڑھتی ہے، تو ہمیں سب کو اس کی فکر کرنی ہے کہ نماز پڑھیں ہم بھی اور ہمارے گھر والے بھی. لیکن اس کے بعد پھر دوسرا مسئلہ ہے، اور جو بہت اہم مسئلہ ہے خاص طور سے ہم لوگوں کے لیے جو نمازی کہلاتے ہیں، گویا دیندار کہلاتے ہیں، ہم میں سے بہت سے لوگ عبادت گزار کہلاتے ہیں، بہت سے لوگ ہم میں ایسے ہیں کہ جن کو دیکھنے والے اشارہ کر کے کہتے ہیں کہ صاحب یہ آدمی تہجد کی نماز پڑھتا ہے. بعض حضرات نے لکھا ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا جو معمول رہا ہے، امام اعظم ابو حنیفہ گنجائش دے دیجئے، تھوڑا سا ہٹ کے بیٹھ جائیے، کھل کے بیٹھ جائیں. سب اللہ کے بندے ہیں، سب اپنے بھائی ہیں، اور یہ ذہن میں رکھیے کہ اپنے اللہ کے بندوں کی رعایت کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر مہربانی کریں گے. اگر کسی بندے سے تکلیف بھی پہنچ جائے اسے معاف کر دو. قیامت کے دن معلوم ہے کیا ہوگا؟ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ یہ دیکھیں گے کہ اس بندے نے میرے بندے کو معاف کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ تو نے اس کو میرا بندہ سمجھ کے معاف کیا، تو بھی میرا بندہ ہے، میں تجھے اپنا بندہ سمجھ کے معاف کرتا ہوں. تو مزاج بناؤ، اگر کسی سے تکلیف پہنچ جائے تو معاف کرو، نظر انداز کرو. اسی طرح تو اچھا معاشرہ بنے گا، اچھا معاملہ تو تبھی ہوگا نا. خالی اتنا ہی کافی نہیں کہ ہم مسجد میں آ جائیں، بلکہ دوسرے انسانوں کی رعایت کرنا سے ہر ایک یہ کام کرے گا تو ٹھیک رہے گا معاملہ. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہم جیسے لوگ جو نمازی کہلاتے ہیں اور دیندار کہلاتے ہیں، بلکہ ہم میں بہت سے ایسے ہیں جن کو دیکھنے والے سمجھتے ہیں کہ صاحب یہ تو بڑے عبادت گزار اور تہجد گزار ہیں. شرم آتی ہے بعض مرتبہ لوگوں کا حسن ظن دیکھ کر اور اپنا عمل دیکھ کر. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بتا رہا تھا
کہ وہ ان کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ انہوں نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی، یعنی ساری رات وہ جاگتے تھے، لیکن لکھا ہے کہ شروع عمر میں ان کا یہ معمول نہیں تھا۔ ایک مرتبہ وہ کہیں جا رہے تھے تو دو عورتیں آپس میں بات کر رہی تھیں، وہ کہنے لگی ایک دوسری سے کہ یہ جو آدمی جا رہا ہے یہ ساری رات عبادت کرتا ہے۔ اس وقت تک وہ ساری رات عبادت نہیں کرتے تھے، مگر ان کے بارے میں دیکھنے والے یہ گمان رکھتے تھے کہ یہ ساری رات عبادت کرتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ جب لوگ میرے بارے میں ایسا سمجھتے ہیں تو پھر مجھے ایسا ہی کرنا چاہیے۔ اس دن سے انہوں نے رات کا سونا چھوڑ دیا۔ تو ہم سوچیں ذرا کہ ہمارے بارے میں لوگ کیا کیا سوچتے ہیں اور ہماری زندگی حقیقت میں کیا ہے۔ اب ذرا سوچیں کہ ہم لوگ نماز کیسی پڑھتے ہیں اور نماز کا پڑھنے کا معیار جو ہے وہ کیا ہے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی ایک عبارت ہے، علماء حضرات خاص طور سے اس پر توجہ فرمائیں، فرماتے ہیں والناس فی الصلاۃ علی مراتب خمس، نماز کے سلسلے میں لوگوں کے 5 درجے ہیں، 5 قسم کے نمازی ہیں۔ یعنی یہ بات بے نمازیوں کی نہیں ہو رہی، بے نمازی تو گویا بہت خطرے میں ہیں، لیکن جو نماز پڑھنے والے ہم جیسے، ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کس طرح کی نماز پڑھ رہے ہیں اور کس درجے میں آتے ہیں۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ نمازی لوگ نماز کے سلسلے میں 5 درجے پر ہیں۔ پہلا درجہ مرتبۃ الظالم لنفسہ المفرط، پہلا درجہ وہ ہے جو سب سے ادنا ہے، سب سے نیچے ہے، ان لوگوں کا درجہ ہے کہ جو اپنے اوپر ظلم کرنے والے ہیں اور کوتاہی کرنے والے ہیں۔ وہ کون ہیں؟ وَهُوَ الَّذِي انتقصَ مِن وُضُوئِهَا وَمَوَاقِيتِهَا وَحُدُودِهَا وَأَرْكَانِهَا، یہ وہ لوگ ہیں جو وضو بھی پورا ڈھنگ سے نہیں کرتے، ناقص کرتے ہیں، ادھورا کرتے ہیں، اور نماز کے اوقات کا پورا خیال نہیں رکھتے، اور نماز کی حدود کا اور نماز کے ارکان کا مکمل خیال نہیں رکھتے، یہ وہ لوگ ہیں۔ یہ پہلا درجہ ہے نیچے کا۔ اس سے اوپر کا درجہ مَن يُحَافِظُ عَلَى مَوَاقِيتِهَا وَحُدُودِهَا وَأَرْكَانِهَا الظَّاهِرَةَ، نمبر 2 پر وہ لوگ ہیں کہ جو نماز کے اوقات کا لحاظ رکھتے ہیں۔ اب ذرا غور کر لیں، یہی غور کر لیں، ہم لوگ کہاں ہیں؟ ہم شاید نمبر 2 پہ بھی ڈھنگ سے نہیں آتے۔ اوقات کا لحاظ کرنے والے کتنے ہیں ہم میں؟ ہر نماز صحیح، ہر نماز کی بات ہے، یہ نہیں ہے کہ کوئی نماز پڑھ لی ہو کوئی نہیں، ہر نماز صحیح وقت پر پڑھنا اور ہر نماز کا وضو صحیح طور پر کرنا اور ہر نماز کے ارکان و حدود کو صحیح طور پر ادا کرنا پہلے درجے میں ہیں بہت سارے ہم جیسے لوگ، زیادہ تر وہی ہیں جو نیچے کے درجے میں ہیں۔ دوسرا درجہ ہے کہ اوقات اور حدود اور نماز کے ظاہری ارکان کی حفاظت کریں، لیکن دل کے وسوسوں میں مبتلا رہیں۔ لیکن قد ضیع مجاہدۃ نفسہ فی الوسوسۃ فذهب مع الوساوس والافکار، وسوسوں میں مبتلا ہے، نماز پڑھ رہا ہے اور ساری دنیا میں گھوم رہا ہے۔ اچھا، نماز پڑھتے ہوئے یوں ہی کوئی خیال آ جائے تو الگ بات ہے، مگر ہم میں سے اکثر لوگوں کا حال یہ ہے کہ ہم باقاعدہ سوچتے ہیں باتوں کو نمازوں میں، اور ہم میں بہت سارے گناہگار ہمارے جیسے ایسے ہیں کہ جن کے ذہنوں میں نمازوں کے دوران گناہوں کے خیالات آ جاتے ہیں اور نماز میں گناہ کے خیالات سوچتے رہتے ہیں۔ تو سوچیں کہ نماز کیسی ہوتی ہے ہماری۔ تیسرا درجہ جو اس سے کچھ بہتر ہے کہ مَن يُحَافِظُ عَلَى حُدُودِهَا وَأَرْكَانِهَا وَجَاهَدَ نَفْسَهُ فِي دَفْعِ الْوَسَاوِسِ وَالْأَفْكَارِ، وہ لوگ ہیں جو حدود اور ارکان کی بھی حفاظت کرتے ہیں اور محنت کر کے خیالات کو ہٹاتے ہیں۔ محنت کرنے کا مطلب ہے کہ حتی الامکان نماز کی طرف متوجہ رہتے ہیں۔ فَهُوَ مَشْغُولٌ بِمُجَاهَدَتِ نَفْسِهِ فَبِمُجَاهَدَتِ عَدُوِّهِ لِأَلَّا يَسْرِقَ، بھائی ابھی کوئی وضو کا سلسلہ نہ شروع کریں، یہاں بیان کے بعد اذان ہوگی اور وضو کا وقت ملے گا جن کو ضرورت ہوگی، اس کے بعد نماز ہوگی، بالکل اطمینان سے بیٹھے رہیں۔
لِاللّٰه فہوا مشغول بمجاہدت عدوہ لِاللّٰه یسرق صلاتہ. یہ آدمی جو اپنے آپ کو خیالات سے بچانے کی کوشش کر رہا ہے, یہ گویا دشمن سے لڑ بھی رہا ہے. دشمن کون ہے؟ شیطان. یہ نفس نہیں ہے, یا شیطان ہے. نماز میں وسوسے ڈالنے والا شیطان ہوتا ہے. باقاعدہ اس کی برادری کا ایک گروپ مقرر ہے اس کام کے لیے کہ نمازوں میں وسوسے ڈالنے ہیں. تو دشمن ہے وہاں ساتھ میں لگا ہوا, اس دشمن سے مقابلہ بھی چل رہا ہے. فہو فی صلاتٍ و جہاد, تو ایسا آدمی نماز بھی پڑھ رہا ہے اور دشمن سے جہاد بھی کر رہا ہے, یعنی شیطان سے مقابلہ بھی کر رہا ہے. سوچیں ہم میں کتنے لوگ ہیں ایسے جو اس میں کامیاب ہیں. نمبر چار, فرمایا من اذا قام الى الصلاۃ اکمل حقوقها وارکانها وحدودها واستغرق قلبه مراعاۃ حدودها وحقوقها لئلا يضيع شيئا منها. نمبر چار پر وہ آدمی ہے کہ جب وہ نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو نماز کے تمام حقوق, ارکان اور حدود کا لحاظ رکھتا ہے, اور دل کے اندر پوری طرح سے نماز کے حدود و حقوق کی رعایت رہتی ہے تاکہ کوئی چیز خراب نہ ہو جائے, ضائع نہ ہو جائے. بل ہمہ کلہ مصروف الی اقامتہا کما ینبغی, پوری اس کو فکر رہتی ہے نماز صحیح طریقے پر پڑھنے کی. وہ اکمالہا و اتمامہا, اور نماز کو کامل و مکمل کرنے کی. قد استغرق قلبہ شان الصلاۃ و عبودیت ربہ تبارک و تعالی, ایسے آدمی کے دل کو نماز نے اور اپنے رب کی عبودیت کے خیالات نے گھیر رکھا ہے, یہ گویا بہت اچھا درجہ ہوا. آگے فرماتے ہیں الخامس, پانچواں درجہ جو سب سے اعلیٰ ہے وہ ہے کہ من اذا قام الى الصلاۃ قام الیہا کذالک, نماز کا اہتمام تو وہ اسی طرح کرتا ہے جیسے چوتھے نمبر کا آدمی کر رہا ہے. ولیکن ما ھذا قد اخذ قلبہ ووضعہ بین یدی ربہ عز وجل ناظرا بقلبہ الیہ. سبحان اللہ, اس نے اپنے دل کو اللہ کے سامنے رکھ دیا اور وہ یہ سمجھ رہا ہے اپنے دل سے جیسے اللہ کو دیکھ رہا ہے. مراقبا لہ, اللہ تعالیٰ کا دھیان رکھے ہوئے. ممتلئا من محبتہ وعظمتہ, اللہ تعالیٰ کی محبت اور عظمت سے اس کا دل بھرا ہوا ہے. کانہ یراہ ویشاہدہ, گویا کہ وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے, اللہ کا مشاہدہ کر رہا ہے, اس طرح سے وہ نماز میں سوچ رہا ہے. وقد محلت تلک الوساوس والخطرات, اور وہ وسوسے اور خیالات سب مزمحل ہو گئے ہیں. وارتفعت حجوبها بینہ وبین ربہ, اور اللہ کے اور بندے کے درمیان جو خیالات و وساوس کے پردے تھے وہ ختم ہو گئے. فہذا بینہ وبین غیرہ فی الصلاۃ افضل واعظم مما بین السماء والارض, اس کی جو نماز ہے دوسروں کے مقابلے میں اتنی زیادہ افضل ہے جیسے زمین و آسمان کا فاصلہ. یہ پانچ درجے ہوئے. علامہ ابن قیم فرماتے ہیں فالقسم الاول معاقب, وہ جو سب سے پہلے بتایا تھا نا جو اوقات و حدود کی بھی رعایت نہیں رکھتا وہ سزا پائے گا. سمجھ رہا ہے کہ میں نمازی ہوں مگر وہ سزا پائے گا, نماز کو ضائع کرنا اس میں آ رہا ہے. دوسرے نمبر کا جو ہے جو وسوسوں کے ساتھ پڑھ رہا ہے وہ محاسب, اس سے حساب لیا جائے گا. حساب دینا کس کے بس کی بات ہے. تیسرا جو ہے جس نے وسوسوں کو دور کرنے کے لیے محنت کر لی, مکفر عنہ, معاف کر دیا جائے گا, کام چل جائے گا. اور چوتھا وہ ہے جو ثواب پائے گا, اور پانچواں وہ ہے جو اپنے رب کا مقرب بن جائے گا. اب آپ سوچیں کہ ہماری نماز کہاں پہنچی ہوئی ہے. اللہ اکبر کبیرہ. نماز کے سلسلے میں جب غور کرتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کی نماز تو ایک طرح سے نماز ہی نہیں ہے, ایک ظاہری فریضہ ہم ادا کر لیتے ہیں مگر ہماری روح کے اوپر اس کا کوئی اثر ہوتا ہو آپ دیکھ رہے ہیں کہیں بھی اثر نہیں ہو رہا ہے.
کیا اثر ہو رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز آدمی کو بے حیائی کے کاموں سے روکتی ہے، برائی کے کاموں سے روکتی ہے. اور روکنے کا کیا مطلب ہے؟ کہ آدمی اپنے دوسرے وقتوں میں بھی برائیوں سے رکتا ہے. اور ہمارا حال یہ کہ ہم نماز کے اندر بھی نہیں رکتے، تو ہماری نماز کیا ہے، ہماری نماز کیسی ہے؟ تو ہم سب کو اس بات کی فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں نماز صحیح پڑھنی ہے. ابھی جو بات ہوئی اب تک وہ صرف یہ ہے کہ نماز صحیح طریقے پر پڑھنا کتنا ضروری ہے. دو باتیں ہوئی ہیں، نماز کی پابندی کتنی ضروری ہے اور نماز کو صحیح طریقے پر پڑھنا کتنا ضروری ہے. باقی یہ کہ نماز صحیح پڑھنے کا طریقہ کیا ہے اور اس کے لیے کوئی محنت اور مشق جو ہے، تو آپ سمجھ سکتے ہیں اس کو بیان کرنے کے لیے تو بہت وقت چاہیے. اور ہم سب کو اس کی فکر ہونی چاہیے کہ ہم اپنی نماز کو صحیح کر لیں. اگر ہماری اس وقت کی گفتگو سے یہ فکر میرے اندر بھی اور آپ کے اندر بھی پیدا ہو جائے تو ہماری مجلس کارآمد ہے. کیا خیال ہے؟ انشاءاللہ تعالی چند چیزیں اور بیان کرتے ہیں، اس کے بعد بات کو سمیٹتے ہیں. نماز کے کچھ فوائد انہوں نے بیان کیے ہیں. فرماتے ہیں نمبر ایک، نماز کا فائدہ حضور القلب واستشعار عظمت اللہ فی الصلاۃ. نماز میں ایک تو دل حاضر ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی عظمت کو محسوس کرتا ہے. آپ سوچیں ذرا، یہ معمولی بات نہیں ہے. ایک بندہ جو اللہ کی یاد سے غافل رہتا ہے، اللہ کی قسم اس کو سمجھایا ہی نہیں جا سکتا کہ اللہ کی یاد کے مزے کیا ہوتے ہیں. جس طریقے سے کسی نابالغ کو نہیں سمجھایا جا سکتا کہ مردانہ لذتوں کے مزے کیا ہوتے ہیں، نابالغ بچہ نہیں جانتا، اسی طرح سے ہم جیسے لوگ جو غافل ہیں اللہ کی یاد سے، ہمیں نہیں پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی دل کے اندر یاد اور اللہ کی عظمت کا دل میں بیٹھ جانا، اس کی لذت کیا ہوتی ہے اور اس کی طاقت کیا ہوتی ہے. حقیقت یہ ہے کہ دنیا کی سب سے طاقتور چیز وہ دل ہوتا ہے جس کے اندر اللہ کی یاد ہوتی ہے. تو نماز کا سب سے پہلا فائدہ یہی ہے. نمبر دو، اذا احضر المصلی قلبہ فی صلاتہ فانہ یخرج من صلاتہ وقد غفرت خطایاہ. جب آدمی حضور قلب کے ساتھ نماز پڑھتا ہے تو نماز سے اس حال میں واپس آتا ہے کہ گناہ معاف ہو چکے ہوتے ہیں. آپ ذرا غور کریں اس پر، تھوڑا سا غور کریں کہ گناہ ہم میں سے ہر آدمی ہر وقت کرتا ہے، ہم سے ہر وقت گناہ ہوتے ہیں. ہم مسجد میں آئے اور نماز ہم نے صحیح طریقے سے پڑھی، تو جب صحیح طریقے سے نماز پڑھیں گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس میں اللہ سے معافی بھی ہم مانگ رہے ہوں گے. اور جب آدمی اللہ سے معافی مانگتا ہے تو اس کو توبہ کہتے ہیں. جب بندہ توبہ کرتا ہے تو گناہ معاف ہوتے ہیں. اس کا مطلب ہوا کہ صحیح طریقے سے نماز پڑھ لیا کر تو گناہ معاف ہو گئے. ہر نماز میں آدمی گناہوں سے پاک ہو کے نکل گیا، ہر نماز میں گناہوں سے پاک ہو کے نکل گیا. کتنے مزے کی بات ہے. اور اس کے بعد ایسے لوگ بھی ہم نے دیکھے کہ نماز پڑھی اور انتقال ہو گیا، نماز پڑھی اور سجدے میں انتقال ہو گیا، نماز پڑھ کے فارغ ہوئے انتقال ہو گیا. اچانک موت سے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے، ہم بھی پناہ چاہتے ہیں اللہ سے، لیکن ایسی موت کہ آدمی اپنے کاموں سے فارغ ہو اور اپنے رب سے معافی مانگ چکا ہو اور اپنے گناہ اللہ سے معاف کرا چکا ہو اور پھر اللہ کے پاس جانے کا اس کو موقع مل جائے، اس سے اچھی کیا موت ہو سکتی ہے. لیکن ایسے ہوتے ہیں اللہ کے بندے جن کو اللہ تعالیٰ خوش قسمتی سے ایسی موت عطا کرتے ہیں کہ نماز سے فارغ ہونے کے بعد ان کو موت آ جاتی ہے اور وہ صاف ستھرے ہو کے چلے جاتے ہیں. نمبر تین، الصلاۃ راحت للنفس فإذا أداها حق أدائها وجد نشاطا وراحة وروحا. نماز جو ہے انسان کی روح کے لیے بھی راحت اور آرام کا ذریعہ ہے. جب آدمی نماز پڑھتا ہے تو وہ دل کے اندر سکون پاتا ہے. کیا خیال ہے؟ کتنے لوگ شکایت کرتے ہیں کہ دل پریشان رہتا ہے. علماء کو تجربہ ہے،
ہم سے تو دنیا بھر کے مختلف علاقوں سے لوگ شکایت کرتے رہتے ہیں, مستقل ذہنی سکون نہیں ہے, پریشانی رہتی ہے, پریشانی رہتی ہے. ارے بھائی, پریشانی کا علاج تو اللہ نے سب کے ہاتھ میں دے رکھا ہے. نماز پڑھو, پریشانی ختم کرو. جب بندہ نماز پڑھتا ہے, آپ ایک بات کا یقین کریں, ہم سب ایمان, میں ابھی ایک کسی سے بات کرتے ہوئے یہ بات کہہ رہا تھا, ایمان والا, ہم سب اللہ کے فضل سے ایمان والے ہیں, جو نماز نہیں پڑھ رہے وہ بھی ایمان والے ہیں, ان کے دلوں میں بھی تو ایمان ہے, کلمہ ہے. تو اب آپ سوچیں, ان کا دل جب ایمان والا ہے تو نماز کے بغیر اسے سکون کیسے ملے گا؟ ایمان کے لیے تو غذا چاہیے نا. یعنی بالکل ایسے ہی ہے جیسے پیٹ میں بھوک لگ رہی ہے, تو جب تک کھانا نہیں کھائیں گے تو سکون کیسے ملے گا؟ تو دل, ایمان والے کا دل, اس کی غذا نماز ہے. جب آپ وہ غذا نہیں دیں گے تو پھر اس کو سکون کیسے ملے گا؟ کمال کر دیا, ادھر ادھر کی چیزوں میں آدمی تلاش کرتا ہے سکون, دوائیں کھاتا ہے یا دعائیں پوچھتا ہے. ارے بھائی, دعائیں وائیں پڑھتے رہیو, سب سے پہلے نماز پڑھو. نماز جب پڑھو گے صحیح طریقے سے اور پھر سکون نہ ملے تو بتانا. نمبر چار, واہ کیا بات کہی مولانا, سوچو. الدنیا سجن المومن یشعر فیہا بالضیقی اذا دخل فی الصلاۃ وجدہا قرۃ عینہ ونعیم روحہ وجنت قلبہ ومستراحہ فی الدنیا. بہت شاندار بات ہے. حدیث میں بتایا گیا کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے, تو قید خانے میں تو آدمی پریشانی رہتا ہے نا, قید خانے میں تو دل کو سکون نہیں ملتا, نماز میں پہنچ کر وہ سکون مل جاتا ہے جو قید خانے میں ہونے کی وجہ سے اس کو حاصل ہوتا ہے. نمبر پانچ, کما انہا للجسم ریاضت بدنیت تقویہ وتفیدہ فانہا ریاضت للروح تقویہ وتنعشہا. جس طرح سے نماز بدن کی ورزش ہے, بتاؤ ہے یا نہیں ورزش؟ آج کل تو ڈاکٹروں نے بہت کچھ لکھ رکھا ہے, ڈاکٹروں نے طرح طرح کی حکمتیں بیان کر رکھی ہیں. بے شک ہم ان کے لیے نماز نہیں پڑھتے, نماز اللہ کے لیے پڑھتے ہیں, مگر جب اللہ نے نماز کا طریقہ ایسا بنایا ہے تو اس کے اندر ہمارے جسمانی فائدے بھی رکھے ہوئے ہیں, تو وہ ہمیں حاصل ہوتے ہیں. جس طرح سے نماز پڑھی جاتی ہے آج کل, ایک وہ جو ورزش ہے جس کو یوگا کہتے ہیں, جو غیر اسلامی طریقہ ہے, تو اس کے سلسلے میں ایک ہندو لیڈر کا بیان آیا تھا کہ بھائی یہ جو یوگا ہے, بس ہمارے مسلمان بھائی نماز پڑھتے ہیں, ان کی اس میں ورزش ہو جاتی ہے, باقاعدہ اسی طرح ہوتی ہے. سنت کے مطابق اگر آدمی نماز پڑھے تو جسم کے لیے الگ سے کوئی خاص ورزش کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, اور سنت کے مطابق جب نماز پڑھے گا تو کمر کا درد ورد بھی جلدی سے ہونے کا نہیں ہے, اس لیے کہ مستقل کمر سیدھی کرنے کی عادت ہوگی نا رکوع میں, تو کہاں سے درد ہو جائے گا. تو آدمی کی جسمانی ورزش کا بھی ذریعہ ہے. اور بہت سارے نقطے لوگوں نے بیان کیے ہیں, وضو میں نقطے بیان کیے, نماز میں نقطے بیان کیے, میں ان کی طرف نہیں جانا چاہتا, وقت تنگ ہو رہا ہے, لیکن کہنا یہ ہے کہ جس طرح سے جسم کے لیے ورزش ہے اسی طرح روح کے لیے بھی ورزش ہے. آپ اندازہ نہیں کر سکتے ہماری روح کتنی پیاسی رہتی ہے, ہم نے تو روح کو تھپک تھپک کے مار رکھا ہے. آپ غور کریں, میں مثال ذہن میں آتی ہے, جسم کو بھی غذا چاہیے, روح کو بھی غذا چاہیے, بھائی دو چیزیں ہیں, ہر ایک کو غذا چاہیے. جسم کو اگر آپ غذا نہ دیں تو کیا ہوتا ہے؟ ایک وقت نہ کھائیں تو کمزوری آتی ہے, دوسرے وقت بھی نہ کھائیں تو اور کمزوری. ہم جیسا آدمی تو اتنے ہی میں نمٹ لے گا, لیکن کچھ طاقتور ہوتے ہیں دو چار دن, لیکن دو چار دن بھی اگر نہ کھائے تو کیا ہوتا ہے؟ بستر سے تو لگ ہی جاتا ہے, بھوک ہڑتال کرنے والوں کو آپ نے دیکھا ہوگا. اور اس کے بعد اگر انجیکشن نہ لگائے جائیں, گلوکوز نہ دیا جائے, تو بس موت ہے. تو جسم کو غذا نہیں ملتی تو وہ کمزور ہوتا ہے, اور ایک وقت آتا ہے کہ وہ مر جاتا ہے. روح کو بھی غذا چاہیے, روزانہ چاہیے غذا. اس کو آپ غذا نہیں دیتے تو روح بھی مر جاتی ہے, اور جب مر جائے گی تو احساس کہاں رہے گا؟ اسی وجہ سے بے نمازیوں کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. تو یہ روح کی غذا ہے. نمبر چھ, الصلاۃ صلۃ بین العبد وربہ وتذکر العبد بدوام مراقبتہ للہ عز وجل فیحسن باطنہ کما یحسن ظاہرہ. نماز جو ہے اللہ اور بندے کے درمیان تعلق کا ذریعہ ہے. آپ سوچیں, نماز پڑھتا ہے آدمی تو
تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ بندے بندہ اللہ سے ہم کلام ہوتا ہے. ہے کسی کا منہ کہ اللہ سے ہم کلام ہو، لیکن اللہ نے موقع دے دیا کہ نماز پڑھو، تکبیر کہو، نیت باندھو اور ہماری بارگاہ میں پہنچ جاؤ. اب جو کچھ تم کہہ رہے ہو وہ ہم سے بات ہو رہی ہے. سوچنے کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بات کرنے کا موقع مل رہا ہے. حدیثوں میں صاف کہا گیا بندہ یہ کہتا ہے تو اللہ یہ کہتا ہے، بندہ یہ کہتا ہے تو اللہ یہ کہتا ہے، یعنی باقاعدہ مکالمہ ہوتا ہے، گفتگو ہوتی ہے. یہ یعنی یہ منہ اور مسور کی دال، کوئی سوچے اپنی حیثیت کو کہ ہم کیا ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مناجات کا موقع مل رہا ہے، مگر اللہ نے دے رکھا ہے موقع، روزانہ نماز پڑھو اور اللہ سے بات کرو. اس کے نتیجے میں آدمی کا باطن بھی اچھا ہوتا ہے اور ظاہر بھی اچھا ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہے نمازی اور بے نمازی کے چہرے کی رونق الگ ہوتی ہے نا، بالکل. اور نمازی اور بے نمازی کے کپڑے بھی الگ الگ ہوتے ہیں، الگ ہی ہوتا ہے انداز بالکل. نمبر 7، من اسباب اشاعت النظافت بین المومنین. ایک نقطہ یہ لکھا ہے انہوں نے کہ نماز جو ہے مومنوں کے درمیان صفائی کو پھیلانے کا بھی ذریعہ ہے. ظاہر ہے جو آدمی نماز نہیں پڑھتا اسے زیادہ صفائی کا بھی، یعنی مثلا اگر آپ نے اپنے گھر میں کچھ کلی چونے کا کام کیا اور کپڑے گندے ہو گئے اور کچھ ناپاکی کی چھینٹیں بھی آ گئیں، اگر آپ نماز پڑھتے ہیں تو کیا ہوگا؟ جیسے ہی نماز کا وقت آئے گا وہ گندے کپڑے اتار کے صاف ستھرے پہن لیں گے تو ہو گئے صاف. اور اگر نماز پڑھنے کی عادت نہیں ہے تو کیا ہوگا؟ اسی گندگی میں رہیں گے شام تک. کہنے کی کیا ضرورت ہے، تو کام کرنا ہے ابھی. نمازی آدمی گندگی سے بچ جائے گا، صاف ستھرا ہو جائے گا. نمبر 8، توحید اتجاہ جمیع المصلین الی بیت اللہ الحرام اشعار بوجوب توحید القلوب علی امر اللہ وطاعتہ وان یکون المسلمون کالجسد الواحد متعاونین متعاذرین. کیا نقطہ لائے ہیں. نماز مسلمانوں میں اتحاد کا ذریعہ ہے. جب سارے مسلمان ایک قبلے کی طرف ایک طریقے پر نماز پڑھ رہے ہیں تو یہ پیغام ہے اس بات کا کہ جس طرح سے تمہارے دل ایک طریقے پر، جس طرح تمہارے بدن ایک طریقے پر آ گئے، تمہارے دلوں کو بھی ایک ہونا چاہیے. یہ پیغام ہوتا ہے نماز کا. نمبر 9، الصلاۃ الجامعۃ کالجمعۃ والجماعات وغیرہما تجمع المصلین لیقفوا علی احوال بعضہم بعضا ولیتعلموا ویتعاونوا ویتآخوا فی دین اللہ. ومن ہذا، میں علماء کی وجہ سے عبارت پڑھ رہا ہوں تاکہ ان کو اصل مضمون کا مزہ آ جائے. ومن اجل ہذا شرع بناء المساجد فی الاسلام وعد بناؤها من اکبر القربات عند اللہ. نماز خاص طور سے جس میں زیادہ لوگ آتے ہیں، چاہے جمعہ ہو یا عام نماز کی جماعت ہو، تو وہ مسلمانوں کو جمع کرتی ہے. اس کے نتیجے میں مسلمان ایک دوسرے کے حالات سے واقف ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کا تعاون مسجد میں آنے کی وجہ سے پتہ چل جاتا ہے نا، فلاں آدمی کا حال کیا ہے. لوگوں سے بات ہوتی ہے پتہ چل جاتا ہے، ملاقات ہوتی ہے. نہیں ہوتی ہے تو آدمی پوچھتا ہے بھائی فلاں صاحب کہاں ہیں. بہت سی مرتبہ تو مسجد ہی میں پتہ چلتا ہے کہ فلاں صاحب کا انتقال ہو گیا یا فلاں صاحب بیمار ہیں. مسلمانوں کے حالات سے اطلاع یہ مل جاتی ہے اور اسی لیے مسجدیں بنائی گئی ہیں اور اس کو اللہ کے یہاں بڑی عبادت کا درجہ دیا گیا. نمبر 10، تقوی خلق المراقبۃ والخشیۃ للہ عز وجل. نماز کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا خوف اور اللہ کا دھیان رکھنے کی عادت پڑتی ہے. نمبر 11، تکرار الصلاۃ فی الیوم واللیلۃ خمس مرات یکون تطہیرا روحیا للمسلم یتطہر بها من غفلات قلبه وزلات لسانه ومقترفات جوارحه. پانچ وقت نماز پڑھ کے آدمی کو اپنے گناہوں سے، اپنی غلطیوں سے، اپنی زبان کی، اپنے دوسرے اعضاء کی گناہوں سے پاک ہونے کا موقع مل جاتا ہے. اور نمبر 12، الصلاۃ قوۃ خلقیۃ ہائلہ وفیہا احیاء للضمائر المؤمنہ تأمرها بالخیر وتنہاها عن الشر. نماز انسان کے لیے ایک عظیم اخلاقی قوت ہے جس میں مومنوں کے دلوں کو زندگی حاصل ہوتی ہے اور اس میں ان کے اندر برائی سے بچنے اور اچھائی کے کرنے کی طاقت اور جذبہ پیدا ہوتا ہے. یہ چند فوائد تھے جو نماز کے سلسلے میں بیان کیے گئے. اب ہم اپنی بات کو سمیٹ لیں تو خلاصہ یہ ہے کہ ہم جتنے لوگ یہاں جمع ہیں
ہم میں سے بہت سارے لوگ وہ ہیں جو سلسلے میں داخل بھی ہیں اور گویا ذکر و اذکار بھی کر رہے ہیں, لیکن ہماری نمازوں میں وہ بات ابھی نہیں پیدا ہوئی ہے جو ہونی چاہیے, نمازوں کی پابندی کے سلسلے میں بھی وہ بات نہیں ہوئی جو ہونی چاہیے. تو بھائی گھر والوں کے بارے میں تو ارادہ کرنا ہی کرنا ہے, لیکن سب سے پہلے جتنے آدمی یہاں موجود ہیں, میں اپنے سے شروع کرتا ہوں, آپ سب سے کہتا ہوں کہ میں بھی عہد کروں اور آپ بھی عہد کریں کہ آج سے مرنے تک انشاءاللہ ہم کوئی نماز اپنی قضا نہیں ہونے دیں گے. کیا خیال ہے؟ پکا ہے ارادہ؟ اچھا, قضا نہیں ہونے دینے کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ کبھی تھکن کی حالت میں نماز پڑھنی پڑے گی, تھکے ہوئے آئے ہیں سفر سے اور اگر لیٹ گئے نماز قضا ہو جائے گی تو کیا کریں گے؟ پہلے نماز پڑھیں گے. کبھی کیا ہوگا, رات کو نیند پوری نہیں ہوئی, آخر رات میں سونے کا موقع ملا, نیند چھوڑ کے اٹھنا ہی پڑے گا, اس کے بغیر تو نماز نہیں ہوگی, تو چھوڑ کے اٹھیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. کبھی طبیعت خراب ہوگی اور اٹھنے میں تکلیف ہوگی, بخار ہے, درد ہے, اٹھا نہیں جا رہا ہے, ہم سب اپنے اللہ سے عافیت مانگیں کہ ہمیں کبھی ایسی بیماری ہی نہ ہو. یہ سبھی تو دعا کر سکتے ہیں بھائی, اللہ میں سے مانگنے میں کیا پریشانی ہے, ہمیں کبھی ایسی بیماری نہ ہو کہ ہم نماز نہ پڑھ سکیں. تو لیکن اگر ذرا بہت آ بھی جائے کوئی بیماری تو ہم بیماری کو بہانہ بنائیں گے, آج تو میری طبیعت خراب ہے بس پڑا رہنے دو. نہیں, ہم یہ کام نہیں کریں گے انشاءاللہ. جیسے حال میں بھی ہوں گے اللہ ہمیں عافیت سے رکھے, یہ ہماری دعا ہے, لیکن ہم جس حال میں اللہ رکھیں گے ہم انشاءاللہ نماز ضرور پڑھیں گے, پابندی کریں گے, نماز قضا نہیں ہونے دیں گے. اور ظاہر ہے کہ مسجد کے اندر جتنے لوگ ہیں یہ تو سب مرد ہی ہیں نا, اور مردوں کی نماز کہاں ہوتی ہے؟ وہ ایک لطیفہ سن لیجئے, بہت دیر ہو گئی ہے آپ کو بیان سنتے سنتے, اس کے بعد دعا کا نمبر بھی آ رہا ہے. لکھنؤ کے ایک نواب صاحب اپنی اہلیہ کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے اندر کہیں بیٹھے ہوئے کمرے میں, اچانک سانپ آ گیا. اب نواب صاحب ہوں یا مولانا صاحب ہوں, انہیں سانپ وانپ مارنے کی پریکٹس تو ہوتی نہیں, یہ تو بیچارے ہمارے محنت کرنے والے بھائیوں کی ہوتی ہے ہمت. تو نواب صاحب کہنے لگے, ارے بھائی کسی مرد کو بلاؤ, کسی مرد کو بلاؤ. ڈر کے وہ چارپائی پہ چڑھ گئے مسہری پہ اور کہنے لگے کسی مرد کو بلاؤ. تو بیوی جو ساتھ میں کھانا کھا رہی تھی انہوں نے کہا کہ آپ بھی تو مرد ہیں. تو کہنے لگے ہاں صحیح وقت پہ یاد دلایا, ڈنڈا لاؤ. صحیح وقت پہ یاد دلایا, صحیح وقت پہ یاد دلایا کہ میں بھی مرد ہوں. تو میں نے بھی صحیح وقت پہ یاد دلایا نا کہ ہم سب مرد ہیں. تو مردوں کی نماز مسجد میں ہوتی ہے, لہٰذا ہم سب طے کر لیں کہ انشاءاللہ ہر نماز جماعت سے پڑھنے کی کوشش کریں گے. اچھا, اس پہ عمل ہو گیا تو مسجد میں جگہ نہیں ملے گی, کیا خیال ہے؟ بڑھے گی. ہاں میں یہی کہہ رہا ہوں, جگہ کم پڑ جائے گی لیکن پڑھنے دو کم, مسجد والے بناویں اور آؤ مسجد میں اور کہو کہ صاحب جگہ چاہیے مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے, بڑھاؤ مسجد, دوسری منزل بناؤ. یہی تو جواب ہے. اب بابری مسجد تو چلی گئی ملنے کی نہیں, فی الحال تو پکی بات ہے نہیں ملنے کی, آج وہ مقدمہ وہ بھی خارج ہو گئی, نظر ثانی کی اپیل بھی بات ختم ہو گئی. تو ٹھیک ہے, انہوں نے ایک مسجد لے لی, مگر ہم نے کیا کر رکھا ہے؟ ہم نے تو بہت ساری مسجدیں خود ہی چھوڑ رکھی ہیں, کسی کو کیا کہتے ہیں. انہوں نے تو بیچاروں نے ایک لی ہے نا, بیچارے کہہ رہا ہوں میں ان کو, ایک مسجد انہوں نے لی ہے اور ہم نے خود ہی بہت ساری چھوڑ رکھی ہیں. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ کم سے کم اپنی ان مسجدوں پہ تو قبضہ کرنا ہے نا. قبضہ کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ کوئی طریقہ نہیں سوائے اس کے کہ نماز پڑھنی شروع کر دو, کون روکے گا؟ اگر مسلمان مسجد میں نماز پڑھنے جاتے رہیں تو کوئی روکے گا؟ نماز سے تو کہیں بس اڈے پہ بھی نہیں روکتے, ہوائی اڈے پر بھی نہیں روکتے, ہوائی جہاز میں بھی نہیں روکتے. عام طور پر نماز تو آپ چاہے جہاں پڑھ سکتے ہیں. ہم نے ہوائی جہازوں کے اندر بھی, میں اپنی بات کیا کروں, جو لوگ بھی تجربہ رکھتے ہیں,
ہوائی جہازوں میں بھی نمازیں پڑھی ہیں, ہوائی جہاز کے دروازے پر بھی نماز پڑھی ہے, بورڈنگ جہاں شروع ہوتی ہے ان کے سامنے, ان کے کاؤنٹر کے سامنے جماعت کر کے نماز پڑھی ہے, ہم نے بس کے اندر نماز پڑھی ہے. طرح طرح کے تجربے ہیں, نماز پڑھنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی. ایک قصہ میں سنا دوں تاکہ عبرت ہو. میرے جیسا معمولی نمازی, کمزور نمازی, بس میں بیٹھا, کئی سال ہو گئے اور بہت زمانے کے بعد اتفاق ہوا بس میں بیٹھنے کا. دلی میں بس چلی تو میں نے دیکھا کہ مغرب کی نماز شروع ہونے میں, مغرب کی نماز کا وقت ہونے میں پون گھنٹہ باقی ہے. میں نے ڈرائیور سے کہا تمہاری بس اب کہاں رکے گی؟ اس نے کہا کیا بات ہے؟ میں نے کہا مجھے نماز پڑھنی ہے پون گھنٹے کے بعد, تو کہاں رکے گی ایک اندازہ کرنا چاہتا ہوں تاکہ وہاں اتر کے نماز پڑھوں. تو اس نے کہا نہیں اب تو دیر سے رکے گی, پون گھنٹے میں تو نہیں رکے گی, اب چلے گی بس, لمبی چلے گی. تو میں نے کہا بھائی نماز تو یہاں بھی پڑھی جا سکتی ہے, تمہارے بونٹ کے پاس جگہ خالی ہے, لیکن چلتی بس میں نماز پڑھنا مشکل ہوتا ہے اس لیے پوچھ رہا ہوں. تو اس نے کہا کہ آپ کو نماز کا جب وقت آ جائے تو مجھے بتا دینا, میں بس ہلکی کر دوں گا. ہندو ڈرائیور تھا, سرکاری بس تھی. جب وقت ہو گیا اور میں نے دیکھا کہ رخ بھی ٹھیک ہو گیا کہ میں مصلی بچھا سکتا ہوں قبلے کی طرف کو, تو میں کھڑا ہوا مصلی لے کے. میں نے محسوس کیا کہ اس کا دھیان میری طرف لگا ہوا تھا, کہ جیسے ہی میں اپنی سیٹ پہ مصلی لے کے کھڑا ہوا اس نے ایک دم یوں کہا اور دیکھا اور کہا کہ آپ کی نماز کا وقت ہو گیا. میں نے کہا ہاں نماز کا وقت ہو گیا. کہا ٹھیک ہے. تو میں نے بونٹ کے قریب جگہ خالی تھی وہاں مصلی بچھایا اور اس نے رفتار کم کر دی. میں نے نیت باندھی لیکن بس چل رہی تھی تو میرا بدن ہل رہا تھا اور میں خود بھی محسوس کر رہا تھا کہ زیادہ نہ ہل جائے. اتنے میں پیچھے سے کنڈکٹر کی آواز آئی. کنڈکٹر سے میں نے کوئی بات نہیں کی تھی, صرف اس نے دیکھا کہ ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے. تو کنڈکٹر کی آواز آئی کہ گاڑی روکو, نماز پڑھ رہے ہیں. ڈرائیور نے گاڑی روک دی. وہ تو پہلے ہی تیار تھا بیچارہ, اس نے سوچا ہوگا کہ منع کریں گے اس لیے ہلکا کر دیا تھا. لیکن کنڈکٹر نے گاڑی روکنے کو کہا, اس نے گاڑی روک دی, ہم نے مزے سے نماز پوری کر لی اور کسی مسافر نے کوئی اعتراض نہیں کیا. میں نے ہاتھ اٹھا کے شکریہ ادا کر دیا, آپ لوگوں کا شکریہ, آپ کو زحمت ہوئی. لیکن اس کا خوب تجربہ ہے کہ نماز پڑھنے میں کوئی رکاوٹ کہیں نہیں ہوتی. یہ تو ہو سکتا ہے کہ ہوائی جہاز میں بعض مرتبہ وہ لوگ بیچ میں نماز نہیں پڑھنے دیتے کہ صاحب توازن وہ ہوتا ہے, کبھی آنے جانے میں دشواری ہوتی ہے, ایسا ہوتا ہے, پھر وہاں مجبوری کا کام کرنا پڑتا ہے, سیٹ پہ نماز پڑھ لیں بعد میں قضا کر لیں, ایسا کرنا پڑتا ہے. بعض ایئر لائنز میں موقع مل جاتا ہے. لیکن نماز پڑھنے کو کوئی منع نہیں کرتا, نماز پڑھنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی. میں نے ایک مرتبہ دلی میں ایئرپورٹ کے باہر نیت باندھ لی, نکل کے آنا تھا. تو دلی میں گاڑی میں بیٹھنے کے بعد مسجد دیر سے آتی ہے, تو میں نے وہیں ایئرپورٹ کے باہر ایک جگہ اپنا بیگ سامنے رکھ کے نماز کی نیت باندھ لی. مجھ سے تقریباً 7-8 میٹر کے فاصلے پر ایک بینچ تھی اور اس پر ایک آدمی بیٹھا تھا. میں نے محسوس کیا نماز کے دوران کہ پولیس والا آیا اور اس نے اس آدمی کو وہاں سے اٹھا دیا کہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں سامنے, یعنی میری نماز کے سامنے, چونکہ وہ آدمی ہو رہا تھا 7-8 میٹر آگے, مگر اس نے اس کو بھی پسند نہیں کیا اور ہٹا دیا کہ نماز پڑھ رہے ہیں. تو نماز اگر ہم لوگ پڑھیں تو انشاءاللہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے. اب جب وہاں رکاوٹ نہیں تو مسجدوں میں کیا رکاوٹ ہے؟ مسجدیں تو خراب ہی ہوتی ہیں اس لیے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے. مسجدیں جو غیر آباد ہو جاتی ہیں اور پھر دوسروں کی نظر ان پر پڑتی ہے, وہ کیوں پڑتی ہے؟ ہم چھوڑ دیتے ہیں بھائی, جب ہم لاوارث چھوڑ دیں گے تو پھر دوسروں کی نظر ان پہ پڑتی ہے. تو اس لیے ہم سب آج پکا ارادہ کر لیں. میں بار بار کہنا چاہتا ہوں, میں کوئی تقریر نہیں کرتا ہوں, باتیں کرتا ہوں, عہد کرتا ہوں, اپنے چکر میں ہوں, اصل تو میں اپنے آپ ٹھیک ہو جاؤں کسی طرح سے اور میرے ساتھ میں میرے دوست میرے احباب بھی ٹھیک ہو جائیں, اصل مقصد تو یہی ہے. تو ہم سب جو ہیں ایک دفعہ پھر طے کریں کہ انشاءاللہ ہر نماز جماعت سے پڑھیں گے, اور یہ کوئی اگر پکا ارادہ کر لیں تو مشکل کام نہیں ہے. اسی زمانے میں ایسے لوگ موجود ہیں. یہ کہاں بیٹھے ہیں ہم؟ کھرگائن میں, کیرانے کے علاقے میں, زیادہ دور نہیں ہے, کچی گڑھی. ہو سکتا ہے بعض لوگ جانتے بھی ہوں, ایک صاحب ہیں وہاں پر. پچھلے رمضان میں, ابھی گزرے ہوئے رمضان میں, وہ بیمار ہوئے اور بیماری ایسی تھی کہ بار بار پیشاب اور بار بار وہ, اس کی وجہ سے ان کی جماعت
چھوٹی, تو معلوم ہے کتنے سال میں چھوٹی؟ 40 سال میں. 40 سال میں جماعت چھوٹی بیماری کی وجہ سے. کچی گھڑی میں موجود ہیں وہ صاحب, ماسٹر ادیب کے والد, اہتمام کرتے ہیں نماز کی, جماعت کی وجہ سے سفر سے بچتے ہیں حتی الامکان, اور اسی مسجد میں پابندی سے نماز پڑھتے ہیں. میں ان سے ملا, میں ان کی عیادت کے لیے گیا اور میں نے ان سے کہا کہ آپ بس یہ دعا کر دیں کہ اللہ ہمیں بھی ایسا ہی نمازی بنا دے. وہ کہنے لگے کہ یہ آدمی کے ہاتھ میں نہیں ہے, بس اللہ ہی کرا سکتا ہے. بالکل صحیح کہا انہوں نے, اللہ ہی کرا سکتا ہے. تو ہم سب علماء اس پر خاص توجہ دیں, بڑی تعداد میں علماء موجود ہیں یہاں, اور سارے مسلمان بس طے کر لیں کہ نماز تو مسجد میں ہی پڑھنی, فرض کی نماز تو مسجد میں ہی پڑھنی ہے, جماعت سے پڑھنی ہے انشاءاللہ. سفر میں ہیں تو ساتھی کے ساتھ جماعت کر لیں. سفر میں مجبوری بھی ہو سکتی ہے کہ ساتھی بھی نہیں ہے کوئی جماعت کرنے کے لیے, تو اکیلے پڑھ لیں, کوئی گناہ نہیں ہوگا. سفر میں آسان ہی آپ کے لیے, بغیر جماعت کے آپ نے نماز پڑھ لی تو گناہ نہیں ہوگا. لیکن کم سے کم حضر میں رہتے ہوئے, گھر میں رہتے ہوئے تو جماعت نہ چھوڑیں. اے اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے دے. نماز کے بارے میں بات ہوئی ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ باقی معاملات پہ توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ تو ہمارا چونکہ ایک سلسلہ ہے, تو ہر مہینے کسی خاص موضوع کو سامنے رکھ کر بات کرتے ہیں. ورنہ بھائی بات یہ ہے کہ صحیح مسلمان تو اس کو کہتے ہیں جس سے اللہ بھی راضی ہو اور اللہ کے بندے بھی راضی ہوں. سارے بندے جن سے واسطہ پڑتا ہے, گھر والوں کو تکلیف نہ پہنچے, پڑوسیوں کو تکلیف نہ پہنچے. آپ ذرا غور کر کے عمل کر کے دیکھیں, کچھ دن کے لیے تجربہ ہی کر کے دیکھ لیں کہ سب کا حق جو ہے وہ ادا کریں, اس چکر میں نہ رہیں کہ میرا حق ادا ہو رہا ہے یا نہیں. مثلاً آپ, اللہ نہ کرے کسی کی بیوی تیز مزاج ہے, وہ آپ کا لحاظ نہیں کرتی, آپ اس کے ساتھ نرمی شروع کر دیں, ہوتا کیا ہے بیوی تیز ہے تو آپ اس سے کچھ کم ہیں, آپ اس سے بڑے خاص صاحب ہیں. آپ کو یہ خیال ہے کہ ہم تو مرد ہیں, ہم تو شوہر ہیں, اور شوہر ہیں تو ہمارا حق زیادہ ہے. سبحان اللہ, حضرت والا آپ شوہر ہیں تو آپ مرد ہیں نا. اگر آپ مرد ہیں واقعی تو آپ کی عقل بھی تو زیادہ ہے نا, تو برداشت بھی آپ کو زیادہ کرنا ہے. عورت کی ذمہ داری کم ہے. عام طور پر حالات جو گھروں میں خراب ہیں ان میں مردوں کی غلطی زیادہ ہے, اچھی طرح یاد رکھنا. میں مردوں میں صاف کہتا ہوں, عورتوں میں ذرا چپکے سے کہتا ہوں, عورتوں کو ذرا دوسرے انداز سے سمجھاتے ہیں. لیکن مردوں میں تو یہی کہنا پڑے گا کہ غلطی ہماری ہے, اس لیے کہ ہمارے پاس عقل بھی زیادہ ہے, طاقت بھی زیادہ ہے, تو برداشت بھی تو ہمیں کرنا چاہیے. حکومت چلانے کے لیے تھوڑی ہے اگر, ارے بیوی تو محبت کرنے کے لیے ہے, لڑنے کے لیے تھوڑی ہے, حکومت چلانے کے لیے تھوڑی ہے. خود سوچو نا, کچھ وقتوں میں کرتے بھی ہو محبت اس سے تو ہر وقت ہی کیا کرو نا, کیا پابندی ہے. اور ثواب ہی ملے گا, جب بھی محبت ہوگی ثواب ملے گا. محبت کی نظر سے دیکھو ثواب ملے گا, اس کو ہاتھ لگاؤ گے تو ثواب ملے گا. عجیب بات ہے, گناہ نہیں ملے گا. ہاں, اور ٹھیک رہو گے, ایک فائدہ یہ ہوگا کہ باہر ٹھیک رہو گے. تو بیوی تو ہر وقت محبت ہی کرنے کے لیے, اس سے محبت کرو, کیا پریشانی کی بات ہے. اس سے کوئی غلطی ہو جائے, اپنی بچی کی غلطی بھی تو معاف کرتے ہو, بیٹی کی, بیٹی سے عام طور سے محبت ہوتی ہے نا باپ کو, تو بیٹی کی غلطی کو تھوڑا سا نرمی سے لیتا ہے. ارے وہ بھی کسی کی بیٹی ہے اور تمہاری بیوی ہے, اور تمہیں اس سے 100 دفعہ ضرورت پڑتی ہے, تو اس کو معاف کرنے میں کیا پریشانی ہے. کیوں خاص آپ بنتے ہو گھر میں, بالکل ختم کرو. گھروں کے اندر جو آدمی اچھے اخلاق نہیں رکھتا, بہت سے لوگ ہوتے ہیں نا ایسے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ باہر بڑے اچھے اخلاق ہیں, لوگ سمجھتے ہیں بڑے شریف آدمی, بڑے اچھے, اور گھر میں آتے ہی موڈ خراب ہو جاتا ہے. غلط بات ہے یہ, یہ اچھا آدمی ہونے کی علامت نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو گھر والوں کے ساتھ اچھا ہو. تو اس لیے گھر والوں کے ساتھ بھی, پڑوسیوں کے ساتھ بھی عمل کر کے دیکھیے, نرمی کر کے دیکھیے, اخلاق برت کے دیکھیے, پھر دیکھیے حالات بدلتے ہیں یا نہیں بدلتے. ہم نے تو خود ہی خراب کر رکھا ہے معاملات کو. بہرحال ہم سب
اپنے آپ کو بدلنے کا ارادہ کر لیں. اصل مسئلہ وہ یہ بار بار میں کہوں گا, رسم ادا نہیں کرنی ہے کہ تقریر ہو گئی اور آپ نے سن لیا اور کہا کہ بھائی مولوی صاحب نے بہت اچھا بیان کیا. بالکل نہیں, کوئی بیان ہی نہیں کیا, صرف یہ ہے کہ کچھ باتیں کہیں ہیں اس مقصد کے لیے کہ بولنے والے کو بھی اور سننے والوں کو بھی احساس ہو جائے اپنے آپ کو بدلنے کا. ہم سب اپنے بدلنے کی نیت لے کر یہاں سے اٹھیں. اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا